بسم الله الرحمن الرحيم. ایک حدیث ہے فرمایا کہ طول عمر جن کی ہوتی ہے، زندگیاں جن کی طویل ہوتی ہیں، وہ تقدیر سے کم ہوتی ہیں، احسان کرنے سے زیادہ ہوتی ہیں. یعنی ایک اللہ نے مقدر رکھا ہوا ہے کہ آپ کی زندگی اتنی ہے، 60 سال. وہ 60 سال تک پہنچنا یا 70 سال تک، 80 سال تک پہنچنا، وہ جو تقدیر میں لکھا ہوا ہے اس سے کم ہے، دوسروں پر احسان کرنے سے زیادہ ہے. دوسروں پر احسان کرنا، اس سے زیادہ لوگ جیتے ہیں بنسبت تقدیر کے. اور یہ بھی حدیث میں آیا ہے کہ جن کی اموات ہوتی ہے ان میں سے کم ہوتے ہیں کہ جو اپنی تقدیر کی عمر کو پا کر مرتے ہیں، گناہ سے مرنے والے وہ زیادہ ہوتے ہیں. تو یہ دونوں طرف بات ہے، یعنی اگر وہ گناہ کرتا ہے اس کی زندگی کم ہو جاتی ہے، احسان کرتا ہے اس کی زندگی بڑھ جاتی ہے. فقط طول عمر بھی کافی نہیں ہے، طول عمر تو شیطان کی بھی ہے، طول عمر شیطان کی بھی ہے. وہ طول عمر کے جو خیر پر ہو وہ ضروری ہے. اس لیے کہ دعائے مکارم الاخلاق میں امام سجاد علیہ السلام کہتے ہیں کہ پروردگار میری زندگی کو تو اس وقت تک جاری رکھ جب تک خیر میں استعمال ہوتی رہے، اور اگر یہ شیطان کی چراگاہ بن جائے تو زندگی کے بجائے مجھے موت دے دے. طول عمر فائدہ مند نہیں ہے. پھر تو غور فرمائے.